بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ووٹ ایک امانت ہے, اور جو بعض طبقہ یہ کہتا ہے کہ ہم کسی کو ووٹ نہیں دیں گے وہ امانت میں خیانت کر رہا ہے. اس لیے آپ کو ووٹ دینا یہ آپ کا فرض ہے, ذمہ داری ہے, قومی فریضہ ہے, تاکہ اچھے لوگ جو ہیں وہ آ کر کردار کے اعتبار سے اچھے ہوں, ہر اعتبار سے اچھے ہوں, وہ آ کر ہمارے ملک کو, ہمارے انتظام کو چلائیں, کرپشن ختم ہو ملک سے اندر, ملک کے اندر سے. تو اس لیے ووٹ دینا چاہیے. دوسری بات یہ کہ ووٹ ایک شہادت بھی ہے, گواہی بھی ہے. اگر آپ جب تک پوری طور پر تحقیق نہ کر لیں اور آپ شہادت دیتے ہیں تو وہ شہادت جھوٹی ہوتی, لہذا شہادت بالکل صحیح ہونی چاہیے. اگر سارے ہی برے ہیں ان میں جو تھوڑا بہتر ہو اس کو دے دیں ووٹ. دوسری بات یہ ہے کہ میں مصطفیٰ کمال صاحب کے دفتر گیا تھا پی ایس پی, اور وہاں میں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی, اور اس میں واضح طور پر کہا تھا کہ انہوں نے ایم پی ایم کے کو چھوڑا ہی اس وجہ سے ہے کہ ان پر ایک الزام تھا کہ یہ دہشت گردی کی جماعت ہے, اور وہ یقیناً یہ الزام کسی حد تک درست بھی تھا. اس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ میں نے ایم پی ایم کے نام کو بھی پسند نہیں کیا, اس لیے کہ بعد میں ایسا نہ ہو کہ ہماری نسلیں جو ہیں وہ ایم پی ایم کی وجہ سے الطاف صاحب کو یاد کریں اور پھر وہ الطاف صاحب ذہن میں آئیں. تو اس لیے پھر انہوں نے ناظم ہونے کی حیثیت سے کام بھی کیے ہیں جو بالکل کراچی میں واضح ہیں, کام کیے ہیں. کئی مرتبہ میرے ساتھ ان کا اتفاق ہوا کہ جامعہ ونوریہ کے اندر روڈ بنایا, جامعہ ونوریہ کو کمپیوٹر دیے, اور طلبہ سے آ کر کئی مرتبہ ملے, اور رات کو ایک مرتبہ 2 بجے میں ایئرپورٹ سے آ رہا تھا کسی کام سے, تو میں نے رات کو دیکھا 2 بجے کے قریب انڈر گراؤنڈ جو پل بن رہا ہے اس پہ کھڑے ہیں اور خود کام کرا رہے ہیں. تو ایک آدمی نے سارے کام کرائے ہیں, آزمائے بھی ہیں, اور ساری چیزیں موجود ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہتر یہ ہے کہ کراچی کے لیے بہترین آدمی جو ہے اس وقت مصطفیٰ کمال ہے, جو کراچی کے پیداوار بھی ہیں اور کراچی کے کام کو سمجھتے بھی ہیں اور کراچی میں کام بھی کیا ہے. لہٰذا میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ان کو دینا زیادہ بہتر ہے بنسبت دوسروں.